बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 फरवरी बरोज़ मंगल हम बात करेंगे। दो बड़े इस्तीफ़े सामने आ गए हैं और जैसे जैसे ये हालात नई हुकूमतों की तरफ जा रहे हैं उसी हिसाब से इस्तीफ़े आना भी शुरू हो गए हैं। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा कि एक मखसूस जमात ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले में बनाई गई थी, उन्होंने अपनी तमाम की तमाम मखसूस नशिस्तों के लिए दी गई जो लिस्ट थी वो वापस ले ली और तमाम की तमाम जो मखसूस नशिस्तों की उम्मीदवारान थी वो मुस्ताफ़ी हो गई हैं। दिलचस्प पेशरफ्त सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज जो अहम समाअत हुई है भुट्टो रेफरेंस की, पहले उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और फिर हम आ जाएंगे जो बाकी केसेस हैं, अहम केसेस, उसके ऊपर। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 9 रुकनी बेंच था। बिलावल जरदारी ख़ुद भी वहाँ पर मौजूद थे और आप जानते हैं कि ये एक ऐसा मुकदमा था जिसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही थी कि ये सिर्फ़ और सिर्फ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो अपनी फेस सेविंग के लिए इस्तेमाल कर रही है, बाकी इस मुकदमे की अब कोई हैसियत नहीं है। लेकिन चूँकि इंतखाबात से पहले ये मामला आगे ना बढ़ सका तो अब इस मामले को आगे बढ़ाने के लिए आज अहम समाअत हुई। चीफ़ जस्टिस काजी फाजिल साहब की सरबराही में ये 9 रुकनी बेंच था। अदालत में जब समाअत शुरू हुई तो जज असदुल्ला चमकनी भी अदालती मुआविन के तौर पर, साबिक जज हैं, वो मुआविन के तौर पर पेश हुए। काजी फाजिल साहब ने रिमार्क दिए कि आप फ़ौजदारी कानून के माहिर हैं, इसलिए आपको दूसरे मरहले में सुनेंगे। हम पहले अदालती मुआविन जो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ से मुतल्लिक़ हैं उनको सुन लें। अदालती मुआविन सलाहुद्दीन भी अदालत में पेश हुए। चीफ़ जस्टिस ने उनसे मुकालमा करते हुए कहा कि सलाहुद्दीन साहब, अगर आप नाराज़ ना हों तो मखदूम साहब सीनियर हैं, हम पहले उन्हें सुन लेते हैं। बाद अज़ां काजी फैसल साहब ने रिमार्क दिए कि हमारा असल फोकस आइनी पहलू की तरफ है। मखदूम अली खान ने अदालत को बताया कि तमीज़ुद्दीन केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक व्यू लिया। जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि इस केस में असल सवाल ये है कि क्या अदालती कार्रवाई में प्रोसेस दुरुस्त अपनाया गया या नहीं। चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि हमारा इख्तियार समाअत बिल्कुल वाज़ेह है, 2 मरतबा नज़रसानी नहीं हो सकती, हम इस केस में लकीर कैसे खींच सकते हैं। उन्होंने दरियाफ़्त किया कि क्या इस केस में तअस्सुब का सवाल है या गलत फ़ैसला करने को तस्लीम करना है। अदालती मुआविन ने दलील दी कि एक जज ने इंटरव्यू में कहा कि उन पर दबाव था, जिस पर काजी फजीसा ने कहा कि उन्होंने ये तो नहीं कहा कि मैं तअस्सुब का शिकार था। अगर मैं दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकता तो मुझे अदालती बेंच से अलग हो जाना चाहिए। एक शख्स कह सकता है कि कोई तअस्सुब का शिकार हो, लेकिन हो सकता है कि दूसरे की ये राय ना हो। मखदूम अली खान ने जस्टिस नसीम हसन शाह के इंटरव्यू से मुतल्लिक़ दलाइल देते हुए अदालत को बताया कि तअस्सुब को साबित करना तकरीबन नामुमकिन है। चीफ़ जस्टिस ने दरियाफ़्त किया कि हमारे सामने जो मामला है वो तअस्सुब का है या साबिक जज के एतराफ़ का। मखदूम अली खान ने जवाब दिया कि जज के इंटरव्यू का एक हिस्सा तअस्सुब के एतराफ़ का भी है। काजी फाजिल साहब ने कहा कि यह तअस्सुब का एतराफ़ कहलाएगा या गलत कारी का एतराफ़। मखदूम अली खान ने बताया कि इंटरव्यू में दबाव की बात की गई है कि उन पर दबाव था। चीफ़ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि कल कोई जज कहे कि मुझे मेरी बीवी का दबाव था, ये ऑर्डर दो वरना कोई और जगह देख लो, तो ये किस कैटेगरी में आएगा। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इस्तफसार किया कि असल सवाल ये है कि हम कैसे दरवाज़ा खोल सकते हैं। चूँकि मंसूर अली शाह साहब जो आइनी एक नुक्ता नज़र है वो उससे आगे पीछे नहीं जाते। उन्होंने कहा कि पहले तो ये देखें ना कि हम सदारती रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले को नए सिरे से खोल सकते हैं या नहीं खोल सकते। असल सवाल ये है कि अब हम कैसे दरवाज़ा खोल सकते हैं। क्या हम आर्टिकल 186 के तहत अब ये फ़ैसला कर सकते हैं कि प्रोसेस गलत था या दुरुस्त था। अब हम इस मामले में शवाहिद कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। चीफ़ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि क्या हम अब इंक्वायरी कर सकते हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने बताया कि यह केस हतमी हो चुका है, क्या हमें यह सवाल किसी अपील में तय नहीं करना चाहिए। चीफ़ जस्टिस ने मज़ीद दरियाफ़्त किया कि हम इस पहलू को नज़रअंदाज कर सकते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ख़िलाफ़ केस जब चला उस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ था और मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर का अपना मफाद था। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि क्या इस वक्त जजेस ने PCO के तहत हलफ भी उठाया हुआ था, जिस पर अदालती मुआविन ने जवाब दिया कि जी बिल्कुल। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि काजी फैसल साहब ने कहा कि हम आपसे आइनी पहलू पर ज़्यादा सुनना चाहते हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने दरियाफ़्त किया कि क्या इस केस में इख्तिलाफ़ करने वालों को बाद में मुल्क नहीं छोड़ना पड़ा। जस्टिस सफदर शाह को मुल्क छोड़ना पड़ा। मज़ीद कहा कि फांसी के फ़ैसले से इख्तिलाफ़ करने वालों का कोई इंटरव्यू या किताब मौजूद है। मखदूम अली खान ने अदालत को बताया कि जस्टिस ड्रा पटेल का एक इंटरव्यू TV पर मौजूद है, वो इंटरव्यू YouTube पर नहीं है मगर PTV के पास है। मखदूम अली खान ने सुहेल वड़ैच की किताब का हवाला देते हुए कहा कि इस किताब में मुख्तलिफ जजेस के इंटरव्यूज़ इकट्ठे किए गए हैं। चीफ़ जस्टिस ने दरियाफ़्त किया कि इफ्तिखार अहमद के इंटरव्यू में नसीम हसन शाह ने क्या कहा, वो कहाँ है कि मुझ पर फैसले के लिए दबाव था। मखदूम अली खान ने कहा कि उस केस के लिए मखसूस नहीं था बल्कि एक मजमूई तनाजुर में था। नसीम हसन शाह ने कहा कि मुश्ताक साहब को इस बेंच में नहीं बैठना चाहिए था। नसीम हसन शाह ने कहा कि शक का फ़ायदा मिल सकता था मगर कुछ हमारी कमज़ोरी थी, कुछ या बख्तियार ने हमें नाराज़ कर दिया।
چیف جسٹس نے ریمارک دیا کہ وکیل پر کیسے مدعا ڈالا جا سکتا ہے، ناراض کر دیا تھا تو کیس سننا چھوڑ دیتے یا انصاف کرتے، ناراض ہم بھی کئی بار ہو جاتے ہیں مگر یہ تو نہیں کہ فیصلہ الٹ دیں، وکیل کے کنڈکٹ کی سزا موکل کو تو نہیں ملنی چاہیے۔ قاضی فاضل نے دریافت کیا، توشہ خانہ میں عمران خان کو جب سزا دی گئی ہے تو جج محمد بشیر نے میرٹس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے وکلاء کے اوپر بھی بہت زیادہ لکھا ہے، ان کے کنڈکٹ کے اوپر۔ عدالت وہی کہہ رہی ہے کہ اگر وکیل کے کنڈکٹ کی سزا موکل کو تو نہیں دی جا سکتی۔ قاضی فاضل نے دریافت کیا کہ کیا یہ واحد کیس ہے جس میں ڈائریکٹ ہائی کورٹ نے قتل کیس سنا؟ مخدوم علی خان نے کہا کہ رپورٹ ہوئے مقدمات میں ایسا کوئی اور کیس نہیں ہے، ویسے شاید ہو۔ مخدوم علی خان نے مزید بتایا کہ دراب پٹیل نے انٹرویو میں کہا تھا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ دراب پٹیل مگر بدقسمتی سے نظر ثانی متفقہ طور پر خارج کرنے والے بینچ کا بھی حصہ تھے۔ چیف جسٹس نے عدالتی معاون سے مکالمہ کیا کہ آپ کو مزید کتنا وقت درکار ہوگا؟ عدالتی معاون مخدوم علی خان نے کہا مجھے 30 سے 40 منٹ چاہیے ہوں گے۔ وقفہ کر دیا گیا۔ وقفے کے بعد جب سماعت شروع ہوئی تو مخدوم علی خان نے کہا کہ سپریم کورٹ آرٹیکل 187 کے اختیار کو استعمال کر کے بھٹو کیس کا فیصلہ کر سکتی ہے۔ بھٹو کیس میں ججز کی جانبداری ثابت کرنے کے لیے جسٹس نسیم حسن، جسٹس دراب پٹیل اور جسٹس اسلم ریاض کے انٹرویوز موجود ہیں۔ ججز کی جانبداری ثابت کرنے کے لیے سلیم بیگ اور جنرل ریٹائرڈ فیض چشتی کی کتاب اور اس وقت کے اٹارنی جنرل کا خط بھی موجود ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے دریافت کیا کہ جن صاحبان پر جانبداری کا الزام لگ رہا ہے ان کو سنا نہیں جانا چاہیے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ اگلی تاریخ پر آپ اس نقطے پر معاونت کریں کہ کیا ان کو سنا جانا چاہیے یا نہیں سنا جانا چاہیے۔ اب اس میں چونکہ اہم چیز یہ ہے کہ جو منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ اس کیس میں اصل سوال یہ ہے کہ کیا عدالتی کارروائی میں طریقہ کار درست اپنایا گیا یا نہیں اپنایا گیا، ان ساری چیزوں کو۔ اب اگر ہم بھٹو کیس کو دیکھتے ہیں تو ہم اگر سائفر کیس کو دیکھ لیں یا توشہ خانہ کیس کو دیکھ لیں یا عدت نکاح کیس کو دیکھ لیں تو یہ جو یا اس سے پہلے توشہ خانہ فوجداری استغاثہ تھا، تو آج وہی سوال اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا بھٹو کی جب سزا دی جا رہی تھی تو ان کیسز میں کیا قانون کے مطابق پروسیس کو اڈاپٹ کیا گیا تھا یا نہیں کیا گیا تھا، اور وہ سوال ہے کہ نہیں کیا گیا تھا۔ حالانکہ بھٹو کو ان سے اجرا کا حق نہیں چھینا گیا تھا، بھٹو کا ہائی کورٹ میں اوپن ٹرائل تھا اور بھٹو کا 3 ماہ سے زائد ٹرائل چلتا رہا۔ یہاں تو 3 تاریخوں پر فیصلے سنا دیے گئے ہیں، اور ہم اب اگر پرانے کیسز کو اٹھا کے بیٹھے ہیں اور اس وقت جب یہ ہماری موجودہ جو عدلیہ کے ہیڈ ہیں یا ہماری سپیریئر کورٹس کے ججز ہیں ان کے ہوتے ہوئے اگر اس طریقے سے جو فیئر ٹرائل ہے وہ اب کے سابق وزیر اعظم کو نہیں دیا جا رہا، اور جو اس سے زیادہ تو جو مارشل لاء کے دور میں بھٹو کا ریفرنس یا بھٹو کا جو ٹرائل تھا اس ٹرائل میں ہی بہت زیادہ اس کو ریلیف دیا گیا تھا، ٹرائل کی حد تک، فیئر ٹرائل کی حد تک میں بات کر رہا ہوں۔ کیس میں تو آپ جانتے ہیں کہ وہ کیس تو تھا نہیں جس میں ان کو سزا دی گئی۔ اب اس میں جو قصوری ہیں احمد رضا قصوری، ان کو بھی عدالت نے سننا ہے فی الحال، اور عدالت نے کہا ہے کہ آپ کو بھی ہم سنیں گے اور اس کے بعد پھر ہم فیصلہ دیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ 26 فروری تک ملتوی ہو گیا ہے، اور اس میں 8 سے 10 مارچ کے دوران جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے بھی ریٹائر ہو جانا ہے، تو عدالت نے اس وجہ سے بھی اس کیس کو اب ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ دوسری طرف جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعجاز چودھری نے 9 مئی کے مقدمات کا جیل ٹرائل جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ سینیٹر اعجاز چودھری نے جیل ٹرائل کو چیلنج کیا ہے۔ ایک پاکستان تحریک انصاف کے مقامی رہنما نے جیل ٹرائل کو چیلنج کیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ میں آج ہی سماعت ہوئی۔ علی باقر نجفی صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ تھا جس نے خارج کر دی ہے، وہ درخواست ناقابل سماعت قرار دے دی ہے، اور عدالت نے اس درخواست میں یہ آبزرویشن دی ہے کہ جو جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن ہے وہ قانون کے مطابق ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اعجاز چودھری نے نگران پنجاب حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا ہے۔ 9 مئی کے مقدمے کا جیل ٹرائل قانون کے منافی ہے۔ جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن قانون کے برعکس جاری کیا گیا ہے۔ عدالت جیل ٹرائل کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے، عدالت مقدمات کا ٹرائل باقاعدہ عدالت میں کرنے کا حکم دے، یہ ان کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اب اس سارے معاملے پر عدالت اس کو کیسے لے کے چلتی ہے۔ دوسری طرف پہلے پرویز خٹک کی جانب سے جو پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین سے استعفیٰ دیا گیا تھا، آج ان کی جو خواتین کی مخصوص نشستیں تھیں وہ بھی دستبردار ہو گئی ہیں، اور باقاعدہ طور پر جو امیدواران تھے انہوں نے الیکشن کمیشن میں استعفے جمع کروا دیے ہیں۔ تمام خواتین نے جو مخصوص نشستوں کے لیے پارٹی سے نامزد تمام خواتین استعفے الیکشن کمیشن میں جمع کروا دیے ہیں۔ استعفے دینے والی خواتین میں سومی فلک ناز، یاسمین فہد، آسیہ اسد، نائمہ اسلم، صوبیہ رحمان، انیتا محسود اور نادیہ شیر
یہ اس میں شامل ہیں، اور یہ 9 خواتین ہیں جنہوں نے استعفے دے دیے ہیں، 9 امیدواران ہیں جنہوں نے استعفے دے دیے ہیں، اور وہ دستبردار ہو گئی ہیں۔ ابھی تک تو مخصوص نشستیں ویسے بھی نہیں ملنی تھیں ان کو، ان کی سیٹیں نہیں ہیں اتنی، لیکن چونکہ یہ امیدوار تھیں اور اس وجہ سے انہوں نے استعفے آج باقاعدہ طور پر جمع کروا دیے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف چونکہ حکومت بنا رہی ہے خیبر پختونخوا میں، تو خیبر پختونخوا میں عدالتی ایوانوں سے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا سید آصف جلال نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ جو ایڈوکیٹ جنرل کے بعد جو بڑا عہدہ ہوتا ہے وہ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کا ہوتا ہے۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا سید آصف جلال نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا، اور ساتھ ان کے یہ سیکرٹری قانون کو بھجوا دیا گیا ہے استعفیٰ، جبکہ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل، وہ ایڈیشنل تھے، یہ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل محمود شاہ نے بھی عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ یہ عدالتی ایوانوں سے آج کے دن میں 2 بڑے استعفے سامنے آئے ہیں، اور وہ آپ جانتے ہیں کہ چونکہ اب خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوگی تو یہ تعیناتیاں نگران حکومت کی جانب سے کی گئی تھیں۔ اب جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئے گی تو وہ اپنے وکلاء پر مشتمل جو ایڈوکیٹ جنرل آفس میں ایڈوکیٹ جنرل سمیت عہدوں کو میرٹ کے اوپر دیکھیں گے، اور چونکہ یہ ایک سیاسی طرح کی پوسٹیں بن چکی ہیں بدقسمتی سے، لیکن ابھی تو حکومت بنی نہیں ہے، اور حکومت بننے کے بعد اتنے جلدی نہیں ہوتا کہ آپ ایڈوکیٹ جنرل آفس میں یہ سارے کے سارے، چونکہ جب حمزہ شہباز کے دور کے بعد نگران حکومت نے آ کے ہٹایا تھا تو وہ جو اب تک سپریم کورٹ میں معاملہ چل رہا ہے اور ہائی کورٹ سے اسٹے بھی ہوا تھا کہ آپ کیوں ان کو ہٹا رہے ہیں، کوئی وجہ ہے تو ہٹائیں، بغیر وجہ کے نہیں ہٹا سکتے۔ بہرحال ان 2 بڑے عہدیداروں نے استعفے دے دیے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔